أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي معزز ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محبان زینب کے اس پلیٹ فارم سے سیدہ فرت حسین اپنے تمام ناظرین کو اپنے پروگرام میں خوش آمدید کہتی ہیں۔ جیسا کہ آپ سب بخوبی واقف ہیں کہ ماہ رجب کے ایام ہیں، بابرکت ایام ہیں، اور ہماری پوری کوشش ہے کہ ہم ان بابرکت دنوں سے استفادہ حاصل کرتے ہوئے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی معرفت کو حاصل کر سکیں، اور اس کے لیے ظاہر ہے کہ اہل بیت اطہار کی جو صحبت ہے اور ان کی جو تعلیمات ہے، اگر ہم ان کو مد نظر رکھیں تو ہمارے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اطاعت کا حقیقی مفہوم واضح ہو جاتا ہے کہ اللہ کی اطاعت کس طریقے سے کرنی چاہیے، نہ یہ کہ جس طریقے سے ہم چاہتے ہیں اپنی خواہشات کے تابع ہوتے ہوئے اللہ کی بندگی کریں، بلکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رضا کو مقدم رکھتے ہوئے اپنی خواہشات کو کچلتے ہوئے اللہ کی بندگی کریں، یہ کمال بندگی ہے۔ یہ ایام رجب، یہ ماہ رجب کے جس میں ہم بار بار کہہ رہے ہیں اس عظیم ہستی کی ولادت ہوئی ہے کہ جس کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اپنا ولی قرار دیا ہے، اور جس کے ذریعے سے، جس ذات کے ذریعے سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اپنے مظاہر کو اپنے بندوں کے سامنے روشن کیا ہے، اپنے صفات کا محور بنایا ہے۔ مولا کائنات حضرت علی علیہ السلام کی ذات کو، اور ظاہر ہے یہ انتخاب رب ہے، اور اللہ جب کسی کو منتخب کرتا ہے، چاہے وہ مصطفیٰ ہو یا مرتضیٰ ہو، وہ اپنے کمال میں اس کا کوئی ثانی اور نظیر نہیں ہوتا ہے۔ یہ نگاہ قدرت کا انتخاب ہے کہ جس نے ان ہستیوں کا انتخاب کیا اور ان کو منتخب کیا، ہمارا ہادی مقرر کیا، تاکہ ہم ان کی زندگی کو نمونہ بناتے ہوئے اس پر عمل پیرا ہوں، اور جو ہمارا مقصد تخلیق ہے وہ مکمل اور کامل ہو جائے۔ اس حوالے سے آج ہم جس موضوع پر گفتگو کر رہے ہیں، کرنے والے ہیں، وہ ہے معرفت توحید، اور اس میں کسی قسم کے شک و شبے کی گنجائش نہیں ہے۔ تمام عالم امت مسلمہ اس بات کی گواہ ہے کہ جس خوبصورتی کے ساتھ مولا کائنات نے توحید کا تعارف کروایا ہے، توحید کے معنی اور مفہوم کو ہمارے سامنے واضح کیا ہے، جس کی لیے ہم جتنا بھی شکر ادا کریں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا کم ہے کہ اس نے ان ہستیوں کے ذریعے سے اپنی معرفت جو ہے وہ ہمیں موقع فراہم کیا کہ ہم ان ہستیوں کے ذریعے سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی معرفت حاصل کر سکیں۔ اللہ کی معرفت کے حوالے سے جو پہلا اسٹیپ ہے وہ اللہ کی وحدانیت کو سمجھنا ہے، اس کی توحید کو جاننا ہے اور سمجھنا ہے۔ جب تک ہم اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی توحید کو صحیح معنوں میں نہیں سمجھ پائیں گے، اس وقت تک ہم اللہ کی وہ خالص بندگی نہیں کر سکیں گے جو کہ وہ رب کے جو لائق عبادت ہے، اور اس کے علاوہ کوئی لائق عبادت نہیں ہے، وہ ہے جو ہمارا خالق ہے، اس کے علاوہ کوئی ہمارا خالق نہیں ہے۔ تو مولا کائنات نے توحید کو پروٹیکٹ بھی کیا ہے، توحید کو ہمارے سامنے واضح بھی کیا ہے، حالانکہ کسی بھی رہبر اور ہادی یا کسی بھی حاکم کو دنیا نے اس مقام پر نہیں دیکھا اور جانا ہے کہ جو مولا کائنات کو جو مرتبہ اور مقام عطا ہوا ہے، کہ جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اپنی صفات کے مظاہر ان کے اندر پوشیدہ کیے ہیں، اور جب انہوں نے ان کمالات کو جب دنیا نے دیکھا ہے، تو ان کو جو ہے اس طریقے سے مولا کائنات کی ذات میں
وہ وصف نظر آئے کہ ان کو غلط فہمی ہوئی اور غلط فہمی کا شکار ہوئے، اور کئی کئی مقام پر بہت سے لوگوں نے جو ہے وہ آپ کو ایک خاص فکر نے آپ کو اللہ بھی قرار دے دیا۔ تو جب ایسی ذات کی جس کا کمال اس منزل پر ہو کہ اس کے اوپر خدائی کا شک ہونے لگے اور لوگ اس کو خدا سمجھنے لگیں، وہ ذات، وہ ہستی جب توحید کی حفاظت کرتی ہوئی نظر آتی ہے، تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ مولا کائنات کا کیا مرتبہ اور مقام ہے کہ انہوں نے اس طریقے سے توحید کی حفاظت کی ہے کہ مولا کائنات نے کبھی بھی اپنی تمام حیات میں اپنی ذات کے لیے کبھی جنگ نہیں کی، اپنی ذات کے حوالے سے کبھی بھی کسی سے دشمنی کا اظہار نہیں کیا، نہ دشمنی کی ہے۔ حالانکہ آپ اگر مولا علی کی زندگی کے حوالے سے غور و فکر کریں تو آپ کو معلوم ہوگا یہ وہ امام ہے کہ جس نے تنہائی کی زندگی بسر کی ہے، بہت ہی طولانی تنہائی مولا علی نے اپنی حیات میں دیکھی ہے کہ جہاں کوئی آپ کا محسن، کوئی آپ کا حقیقی کہنا چاہیے کہ کوئی ساتھی نہیں تھا، بہت ہی آٹے میں نمک کے برابر آپ کے اصحاب تھے۔ اور وہ اس میں کسی قسم کے شک و شبے کی گنجائش نہیں ہے کہ وہ جو چند اصحاب تھے ان کو مولا کائنات کی اس طریقے سے معرفت حاصل تھی کہ انہوں نے اپنی زبان پر سوائے حق کے اور کوئی کلمہ جاری نہیں کیا، اور آپ کے ان اصحاب نے اس حق شناسی کی وجہ سے بہت سی قربانیاں جو ہیں وہ دی ہیں، جس میں میسم تمار کا نام بھی بہت پیش ہے کہ جنہوں نے حق شناسی کے لیے اپنے آپ کو قربان کیا ہے۔ تو مولا کائنات علیہ السلام نے توحید کی جس خوبصورتی کے ساتھ حفاظت فرمائی، جیسے میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ آپ کو جتنا بھی کلمہ گو مسلمانوں نے آپ کو جتنی بھی اذیتیں دی ہیں، جتنا بھی آپ کو تکلیف پہنچائی ہے، اس کے باوجود مولا نے کبھی بھی اپنی ذات کو آگے کر کے اس سے دشمنی کا نہ اظہار کیا، نہ اس سے وہ دشمنی نبھائی ہے۔ جب تک ذات کی حد تک کوئی آپ کے اگینسٹ، آپ کے مخالف، آپ کے خلاف ہو کے کھڑا ہوتا تھا، تو مولا جو ہیں وہ کبھی بھی اس پر ریئیکٹ نہیں کرتے تھے، بلکہ آپ خاموشی اختیار کرتے تھے۔ مگر جب بھی توحید کے حوالے سے یا رسول کی رسالت و نبوت کے حوالے سے کبھی کسی نے اٹیک کیا ہے یا کبھی کسی نے کوئی ایسے کلامات اپنی زبان سے جاری کیے ہیں، تو مولا کائنات جو ہیں وہ ہمیشہ آپ جو ہیں وہ اس کے مخالف کھڑے ہوئے ہیں اور اس کو جو ہے منہ توڑ جواب دیا ہے۔ تو یہ مولا علی علیہ السلام کی عظمت اس حوالے سے یقین جانیے، کسی قسم کے شک و شبے کی گنجائش نہیں ہے کہ حقیقی توحید کا مفہوم اور معنی اور معرفت ہم تک نہ پہنچتی اگر مولا کائنات اس طریقے سے توحید کو پروٹیکٹ نہ کرتے، توحید کی حفاظت نہ کرتے، اور یہ نہ بتاتے کہ وہ ذات رب العزت کے جس کے دست قدرت میں سب کچھ ہے۔ انسان جو ہے بہت مجبور ہے، انسان بہت لاچار ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، اس کے اندر کسی قسم کی کوئی قدرت اور طاقت نہیں ہے۔ اگر اللہ سبحانہ وتعالی اپنی طاقت اور اپنی قدرت کا سایہ اپنے بندے پر نہ کرے تو انسان بہت ہی لاچار اور مجبور ہے، کچھ نہیں کر سکتا۔ اور اس حوالے سے بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ پہلے تو وجود رب کا اتنے سمپل ورڈز میں آپ نے وجود رب کے حوالے سے گفتگو فرمائی ہے کہ وہ رب، وہ خالق، وہ کریٹر جو اس کائنات کا خلق کرنے والا ہے، اس کے حوالے سے آپ فرماتے ہیں وجود رب کے حوالے سے کہ میں نے اپنے رب کو اپنے ارادوں کے ٹوٹنے سے پہچانا ہے۔
یعنی کہ انسان ارادہ کرتا ہے کہ میں یہ کام کروں گا، وہ اپنے ارادوں کو فلفل کرنا چاہتا ہے، مگر بہت بسا اوقات یہ ہوتا ہے کہ وہ باوجود جدوجہد کے، کوشش کے، وہ سارے عوامل اور وہ ساری ریسورسز یوز کر لیتا ہے اپنے ارادے کو پائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے، مگر اس کے باوجود وہ اپنے ارادے کو پائے تکمیل تک نہیں پہنچا پاتا، اپنے ارادوں کو مکمل کرنے میں کامیاب نہیں ہو پاتا۔ تو مولا اتنے سمپل انداز میں فرما رہے ہیں کہ میں نے اپنے ارادوں کے ٹوٹنے سے اپنے رب کو پہچانا، کہ ہم کتنی بھی پلاننگ کر لیں، ہم کتنا بھی انتظام کر لیں، ہم چاہے تمام ریسورسز کو یوز کر لیں، مگر اگر ہمارے کسی امر میں، ہمارے کسی کام میں اگر اللہ راضی نہیں ہے اور اللہ کی مدد نہیں ہے تو ہم وہ کام مکمل نہیں کر سکتے ہیں۔ اس لیے امام نے فرمایا کہ میں نے اپنے ارادوں کے ٹوٹنے سے اپنے رب کو پہچانا۔ تو یہ خوبصورت سمپل جملہ ہے جو مولا علی کی زبان سے جاری ہوا ہے، مگر یہ وہ زبان ہے، یہ وہ پاک و پاکیزہ زبان ہے کہ جو باب العلم کے باب کو کھولتی ہے اور علم کے دروازے کو وا کرتی ہے، اور اس سمپل کلمے میں، جملے میں اتنی حکمت، اتنی ڈیپت پوشیدہ ہے کہ اگر آپ صرف اس جملے کو پڑھ کر اس کے حوالے سے فکر کریں، غور کریں، تو حقیقتاً پھر آپ کے اوپر وہ دروازے کھلتے چلے جائیں گے اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی معرفت میں اضافہ ہوتا چلا جائے گا۔ اب یہ تو وجود رب کے حوالے سے مولا کا کلمہ ہے، اور اس کے علاوہ توحید کے حوالے سے جو مولا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی توحید کو کس طریقے سے بیان فرما رہے ہیں کہ کوئی ذات نہیں ہے سوائے ذات رب العزت کے، کہ جو دعاؤں کا سننے والا ہے، اور جو کچھ طلب کرتا ہے انسان، جو خواہش، جو آرزو رکھتا ہے، وہ فقط اور فقط رجوع کرے اس وحدہ لا شریک کے حضور، کہ جو اس کائنات کا خالق ہے، جو ہماری حاجات کو مستجاب کرنے والا ہے۔ مولا فرماتے ہیں صرف ایک ہی در ہے، صرف ایک ہی ذات ہے کہ جس سے انسان اپنی خواہشات کو حاصل کرنے کے لیے جس در سے رجوع کر سکتا ہے، وہ در اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا در ہے، کہ جب بھی مانگو، جو بھی مانگو، اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے مانگو، کیونکہ وہ وحدانیت کی صفت لیے ہوا ہے اور وہی ہے جو ہمارے ارادوں کو تکمیل تک پہنچاتا ہے، وہی ہے جو ہماری دعاؤں کو مستجاب کرتا ہے، اور اس طریقے سے کہ وہی ہے جو لائق عبادت ہے۔ یہ سر کسی کے آگے نہیں جھکنا چاہیے سوائے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے حضور۔ اور فرماتے ہیں جو حقیقی معنوں میں معرفت کے ساتھ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے حضور سر و سجود ہوتا ہے، وہ کبھی بھی اپنی زندگی میں اس بات کو کمپرومائز نہیں کرتا ہے کہ کہیں کوئی ایسا موقع آئے کہ اس کا یہ سر جو ہے وہ کسی اور کے آگے جھکے۔ مولا فرماتے ہیں جو سر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے حضور جھکتا ہے تو پھر وہ سر کبھی کسی غیر کے آگے نہیں جھک سکتا ہے، غیر اللہ کے آگے نہیں جھک سکتا ہے، مگر ضرورت اس بات کی ہے کہ سجدے کو ہم ایک اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا حکم سمجھ کے نہ سجدہ ریز ہوں، بلکہ معرفت کے ساتھ سجدہ ریز ہوں کہ ہم کس کے حضور اپنی پیشانی کو جھکا رہے ہیں۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے، مولا فرماتے ہیں کہ انسان کو انسان کامل بنایا، اشرف المخلوقات بنایا ہے،
اشرف بنایا ہے، تمام اپنی کریشن میں سب سے زیادہ جو مرتبہ اور مقام اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے عطا کیا ہے وہ انسان کو عطا کیا ہے. وہ کون سا انسان؟ اس کی کامل شکل جو ہے وہ ہم کو ذات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نظر آتی ہے کہ یہ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ جو کسی کے نقش قدم پر نہیں چلتے ہیں، ان کو ضرورت نہیں ہے کسی کا اتباع کرنے کی، کسی کے نقش قدم پر چلنے کی. یہ ذات فقط رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مخصوص ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے حکم کی اطاعت پر اپنی زندگی کو بسر کرتے ہیں. ان کے لیے ان کی ذات ہی ان کے لیے نمونہ ہے، ان کا کردار ہی رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نمونہ ہے. اور مولا کائنات فرماتے ہیں کہ اپنے حوالے سے کہ میں نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی معرفت کو اور اللہ کی اطاعت کو ذات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے جانا اور سمجھا ہے، اور میں نے ان کا اس طریقے سے اتباع کیا ہے، ان کے فٹ اسٹیپ کو اس طریقے سے فالو کیا ہے جس طریقے سے اونٹنی کا بچہ اپنی ماں کے فٹ اسٹیپ کو فالو کرتا ہے، اس اپنی ماں کے نقش قدم پر چلتا ہے. اس طریقے سے میرے لیے نمونہ عمل، نمونہ زندگی، کردار، جو بہترین کردار ہے وہ ذات محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. جس معرفت سے مولا کائنات نے رسول خدا کو سمجھا ہے اور جس طریقے سے آپ نے ان کا اتباع کیا ہے، ان کی پیروی کی ہے، ان کے حکم کی اطاعت کی ہے، اس طریقے سے تاریخ مسلمان میں کوئی ہستی ایسی نہیں ہے سوائے مولا کائنات کے کہ جنہوں نے کسی منزل پر بھی نہ رسالت پر اور نہ نبوت پہ شک کیا ہے، بلکہ ہر حکم رسول اللہ پر سر تسلیم کو بغیر چوں چرا، بغیر کسی کوشچن کے. ورنہ آپ دیکھیے اصحاب کی بزم میں ہمیں اکثر نظر آتا ہے کہ جب بھی رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی حکم دیا ہے اور وہ اصحاب کے مزاج کے خلاف ہے تو انہوں نے فوراً کوشچن کر دیا، وائے، کیوں؟ مگر سوائے مولا علی کی ذات کے تاریخ میں کہیں کوئی کلمہ ایسا نظر نہیں آتا کہ رسول خدا نے کوئی حکم دیا ہو اور مولا علی نے اس کے حوالے سے ان سے کوئی کوسچن کیا ہو کہ کم از کم یہی بتا دیں کہ یہ حکم آپ نے کیوں دیا ہے. اس طریقے سے نبوت اور رسالت پہ، ذات محمد مصطفیٰ پر ان کا اتنا کامل یقین تھا کہ ان کو یہ معلوم تھا کہ زبان رسالت سے کوئی کلمہ رضائے رب کے بغیر نہیں نکلتا ہے. لہٰذا آپ جو ہیں وہ ہر حکم رسول پر سر تسلیم خم کر دیتے تھے. ابھی ناظرین ہمارے بریک کا ٹائم ہو رہا ہے، انشاءاللہ بریک کے بعد ہمارے ساتھ ہماری جو ہیں وہ ایک اسپیکر بھی ہمیں جوائن کریں گی پروگرام میں. بریک تک کے لیے اجازت دیجیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.